یہ ہے आपका अपना चैनल सदाए गाजी। सबसे पहले नीचे दिए गए लाल रंग वाले बटन सब्सक्राइब को दबाएं, साथ बेल वाले आइकन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त, आपका भाई गाजी सईद। मेरे दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं, हम लोग फितनों के दौर से गुजर रहे हैं। नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मेरी उम्मत पर एक वक्त ऐसा भी आएगा कि जब अपना ईमान बचाना इस तरह होगा जैसे हाथ में अंगारा लेना। इसके अंदर कोई शक नहीं कि ये फितनों का दौर है जिससे हम गुजर रहे हैं। हर रोज, हर आने वाली साल और हर सदी में एक ऐसा फितना जन्म ले रहा है जो इंसानों को, मुसलमानों को गुमराह करने के लिए ताबड़तोड़ हमले करता है। मेरे दोस्तों, हाल ही में जन्म लेने वाले एक फितना जिसे आप नवाज 7 टीवी के नाम से जानते हैं, और नवाज 7 टीवी पे आने वाला अपने आप को अहमद ईसा रसूलुल्लाह कहने वाला फितना है। यह फितना इतना खतरनाक है कि इससे पहले शायद उम्मत मुस्लिमा ने इतना खतरनाक फितना ना देखा हो। मेरे दोस्तों और भाइयों, अभी हाल ही में सर उठाने वाले एक कज़्ज़ाब आदमी अहमद ईसा रसूलुल्लाह ने नबूवत का दावा किया है। वो अपने आप को अहमद ईसा रसूलुल्लाह कहता है। इस झूठे कज़्ज़ाब का पर्दा चाक करना, इसकी असलियत आपके सामने लाना हमने फर्ज समझा। हमने इसकी किताब अल किताब डाउनलोड की और मुतालिया किया। इसकी किताब एक ऐसा खंजर है जो उम्मत मुस्लिमा के सीने में घोंप दिया गया है। ये शख्स बहुत जालिम है, झूठा है, मक्कार है, दज्जाल है और अय्यार भी बहुत है। इस शख्स ने कुरान को बदलने की कोशिश की। कुरान पाक की अरबी इबारत को ये शैतान तो बदल नहीं सकता, लेकिन तर्जमे को इसने बड़ी चालाकी और अय्यारी से बदल डाला। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की सीरत का जो नक्शा इसने खींचने की कोशिश की है, अगर आपके सामने रखा जाए तो आपकी रूह कांप उठेगी। इस लईन काज़िब ने ऐसा वार किया है, आज से 14 सदियां कबल शाहिद ही कुरान और हदीस पर ऐसा वार किसी जी रूह ने किया हो। ये लईन शख्स अल्लाह पर इल्जाम तराशी करने से भी नहीं चौंका। इस शख्स ने नबी मेहरबान के सफर मिराज को भी मशकूक करने की कोशिश की है। मेरे दोस्तों, हजरत ईसा की पैदाइश के मुतल्लिक ये शख्स इंतहाई घिनौनी कहानी गढ़ता है। कुरानी आयात के तर्जमे को उलट पलट कर जो वाक़या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का है, उसने अपनी किताब अल किताब में लिखा है। आइए आपको वो बताते हैं। ये अल किताब की जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 95 पर लिखता है। सूरत मरियम की आयत नंबर 22 का ये तर्जमा कुछ इस तरह लिखता है। हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ उसकी किताब अल किताब से ही कॉपी करके आपको सुनाएंगे। बस मरियम अपने रब फितरत के भेजे हुए उसकी मिसल तैयब बशर से हमला हुई, बस उसके साथ यानी उसी बशर के साथ दूर से दूर जगह चली गई। आगे लिखता है, मरियम और मरियम की मिसल तैयब बशर जो कि फितरत की मनसूबाबंदी से मरियम से मिला। पहले तो मरियम के आबाई इलाके के करीब ही छुपे रहे, लेकिन जब वाज़ह हो गया कि किसी भी सूरत हालात मामूल पर नहीं आने वाले और उनके हाथ चढ़ गए तो कत्ल कर दिए जाएंगे, और फिर मरियम
حاملہ بھی ہو چکی تھی تو دونوں نے فیصلہ کیا مستقل طور پر علاقہ چھوڑ کر کہیں دور جا کر آباد ہو جاتے ہیں، اور یوں مریم جو کہ حاملہ تھیں اور اس کا زوج خاوند یعنی فطرت کا منتخب کردہ اسی کا جوڑا جو کہ اس کی مثل طیب تھا، دونوں وہاں سے ہجرت کر کے جتنے دور سے دور جا کر آباد ہو سکتے تھے جا کر آباد ہوئے۔ دونوں نے جب ہجرت کی بالکل خالی ہاتھ تھے، یعنی جیسے کوئی لوٹ لٹا کر کہیں جا کر آباد ہوتا ہے۔ میرے دوستو، آگے سورۃ مریم کی آیت نمبر 23 کا ترجمہ اس طرح کرتا ہے، پس کیا ہوا؟ آگے اس کا جواب ہے المخاض کے آنے تک، یعنی بچے کو جنم دیے جانے کا وقت آنے تک مریم کھجور کے پتوں سے بنے جھونپڑے میں رہی۔ آگے سورۃ مریم کی آیت نمبر 24 کا ترجمہ کچھ اس طرح لکھتا ہے، پس کی مثل بشر نے مریم کو پکارا جن مراحل سے وہ گزر رہی تھی کہ نہ غم کر تحقیق کر دیا تیرے رب نے تیرے نیچے سے پانی۔ آگے لکھتا ہے، یوں مریم اپنے بیٹے عیسیٰ کو جنم دینے کے بعد 19 سال کی مدت، جسے الیوم کہا گیا ہے، مخصوص مدت وہی رہی، اور اس کے بعد جب مریم کے زوج خاوند اور عیسیٰ کے والد کی وفات ہو گئی تو مریم اکیلی پڑ گئی۔ اب مریم کے پاس صرف ایک ہی راستہ بچا تھا کہ وہ واپس اپنے اجداد کے علاقے میں اپنے رشتہ داروں کے پاس چلی جائے۔ حالات بدل چکے تھے۔ پھر بالآخر مریم اپنے 19 سال کے بیٹے عیسیٰ کے ساتھ اس علاقے میں واپس آ گئی۔ میرے دوستو، کتنا یہ ظالم شخص ہے، اور اس نے قرآن کی کھلی اور واضح آیات میں کس طرح نقب لگانے کی کوشش کی ہے۔ آئیے آپ کو سناتے ہیں قرآن کس طرح حضرت مریم علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نقشہ کشی کرتا ہے۔ اس نے کہا، میں تو تیرے رب کا فرستادہ ہوں اور اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تجھے ایک پاکیزہ لڑکا دوں۔ مریم نے کہا، میرے ہاں کیسے لڑکا ہوگا جبکہ مجھے کسی بشر نے چھوا تک نہیں ہے اور میں کوئی بدکار عورت نہیں ہوں۔ فرشتے نے کہا، ایسا ہی ہوگا، تیرا رب فرماتا ہے کہ ایسا کرنا میرے لیے بہت آسان ہے، اور ہم یہ اس لیے کریں گے کہ اس لڑکے کو لوگوں کے لیے ایک نشانی بنائیں اور اپنی طرف سے ایک رحمت، اور یہ کام ہو کر رہنا ہے۔ مریم کو اس بچے کا حمل رہ گیا اور وہ اس حمل کو لیے ہوئے ایک دور کے مقام پر چلی گئی۔ پھر زچگی کی تکلیف نے اسے ایک کھجور کے درخت کے نیچے پہنچا دیا۔ وہ کہنے لگی، کاش میں اس سے پہلے ہی مر جاتی اور میرا نام و نشان نہ رہتا۔ فرشتے نے پائنتی سے اس کو پکار کر کہا، غم نہ کر، تیرے رب نے تیرے نیچے ایک چشمہ رواں کر دیا ہے، اور تو ذرا اس درخت کے تنے کو ہلا، تیرے اوپر تر و تازہ کھجوریں ٹپک پڑیں گی، بس تو کھا اور پی اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر۔ پھر اگر کوئی آدمی تجھے نظر آئے تو اس سے کہہ دے کہ میں نے رحمان کے لیے روزے کی نذر مانی ہے، اس لیے آج میں کسی سے نہ بولوں گی۔ پھر وہ اس بچے کو لیے ہوئے اپنی قوم میں آئی۔ لوگ کہنے لگے، اے مریم، یہ تو نے بڑا پاپ کر ڈالا۔ اے ہارون کی بہن، نہ تیرا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ تیری ماں ہی کوئی بدکار عورت تھی۔ مریم نے بچے کی طرف اشارہ کر دیا۔ لوگوں نے کہا، ہم اس سے کیا بات کریں جو گہوارے میں پڑا ہوا ایک بچہ ہے۔ بچہ بول اٹھا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور نبی بنایا اور بابرکت کیا جہاں بھی میں رہوں، اور نماز اور زکوٰۃ کی پابندی کا حکم دیا جب تک میں زندہ رہوں، اور اپنی والدہ کا حق ادا کرنے والا بنایا، اور مجھ کو جبار اور شقی نہیں بنایا۔ سلام ہے مجھ پر جب کہ میں پیدا ہوا اور جب کہ میں مروں اور جب کہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں۔ یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، اور یہ ہے اس کے بارے میں وہ سچی بات جس میں لوگ شک کر رہے ہیں۔